नाजरीन आदाब, शोबे खबर की खुसूसी पेशकश हालात हज़रा में आपका खैर मकदम है। मैं हूँ आपका मेज़बान फैयाज़ अहमद फैयाज़। नाजरीन, पिछले कई हफ्तों से हमने आपको मुख्तलिफ मौज़ूआत से मुतल्लिक जानकारी दे दी। हमने बात की चाइल्ड प्रोटेक्शन से मुतल्लिक, विमेन सेफ्टी से मुतल्लिक, और उसके बाद हमने एक और मौजू पे बात की, वो है ड्रग एडिक्शन। ड्रग एडिक्शन की जो वबा इस वक्त हम 400 देख रहे हैं। हमने पिछले एक शुमारे में आपके सामने तस्वीर रखी जम्मू कश्मीर के हवाले से, क्या सूरत हाल है ड्रग एडिक्शन के हवाले से, और किस तरह के यूथ्स इसमें इन्वॉल्व है, किस तरह की सिम्टम्स हैं, कौन सी सिचुएशंस में ज़्यादातर इस तरह के वाक़यात देखने को मिलते हैं। यमन सारी चीज़न मुतलिक और ऐसे कहा चूँकि अस वो ये कि अत सिलसिलस मंजन युजन गोडनेथी सारी खुद गोड कह जिम्मेदारी कमन पज अत कुन खास जोन दिन अगर इत कह साइंस आसन आज करो अस तह निश खास कत अत मुतलिक जे अगर वन खुदा न खास्त कह अत वबहस मज हेन आव मुबतला सपुद तमिक कारण क्या तमिक रीजन क्या वजूहत क्या कतन अमि किस्म प्रॉब्लम आया युस जन सोन मोल मोज सह मा कुन जाय अत सिलसिलस मज मुलवस सह मा कुन जाय गशर वर्तावान यथ कशरन लफ्जन मज वनान तो पत नतीज यह नेरान अख मोज मा हद खुद ज्यादा लाड प्यार मोहब्बत अमिस बचस दिवान तो पत अख वक्त वातान कि यह बच्चे अमि कंट्रोल नेबर नेरान तो कंट्रोल नेबर नीरित सह वनकन किस अत समाजस मज यह वबा अत मज हेन यवान यम जन अत मज हेन आमत तिमन खतर क्या खसूसी तौर ये सरकार तरफ मुतलिक जन डिपार्टमेंट इंस्टीट्यूट ऑफ मेंटल हेल्थ एंड न्यूरो साइंसेज GMC श्रीनगर तमि तरफ कम किस्म ट्रीटमेंट ये अवेलेबल ये खसूसी कद बात वतनो तम और इस सिलसिले में हम अपने स्टूडियो में वेलकम करना चाहेंगे डॉक्टर यासिर हसन राथर साहब जो प्रोफेसर हैं इंस्टीट्यूट ऑफ मेंटल हेल्थ एंड न्यूरो साइंसेज GMC श्रीनगर। डॉक्टर यासिर हसन राथर साहब, आपका स्वागत है हमारे। शुक्रिया फैज साहब, शुक्रिया। इनके साथ तशरीफ रखे हुए ये हैं डॉक्टर मसूद मकबूल साहब जो कंसल्टेंट हैं, क्लिनिकल साइकोलॉजिस्ट इंस्टीट्यूट ऑफ मेंटल हेल्थ एंड न्यूरो साइंसेज GMC श्रीनगर। डॉक्टर मसूद साहब, आपका भी स्वागत है हमारे इस आज की शो में। डॉक्टर यासिर हसन राथर साहब, जिस तरह से हमने बात की, हमने बता दिया, कुछ साइंस पे हमने बात की कि किस तरह की साइंस है, पता चले कि आया कोई बच्चा है, कोई जवान है। आजकल तो पिछले शुमारे में हमने बात की भी, एक बच्चा था 6ठी जमात में, वो भी इसमें ऐसे भी कुछ इंसिडेंट्स हमने देखे। तो आपसे हम आगाज में जानना चाहेंगे, फिर ट्रीटमेंट पे हम बात करेंगे, काजेज पे बात करेंगे। ये बताइए कि जो साइंस के हवाले से कुछ एडिशन आप करना चाहेंगे, आगाज कीजिए। देखिए, पहले आपने समझना ये एडिक्शन जो है एज ए मेंटल हेल्थ प्रोफेशनल मैं आपको बताऊं कि ये इलनेस, ये एक मेंटल इलनेस है जी। अगर बात स्पेसिफिकली करें जो नई रिसर्च दिखाती है, ये ब्रेन डिजीज एक्चुअली शुरू पहले ये गलती से होती है। वो फैक्टर्स हम बाद में बात करेंगे किसकी वजह से, पीयर प्रेशर या पेरेंटिंग या बाकी चीज़ें। लेकिन शुरू चलो मजाक में ही होता है, जिसको हम करेंगे वॉलंटरी बिहेवियर है, अपनी मर्जी से ये ड्रग्स ले रहा है। लेकिन आहिस्ता आहिस्ता ये ड्रग्स जो हैं इसके दिमाग को हाईजैक करते हैं। पर्टिकुलरली ये देखा गया है कि जो आपका रिवॉर्ड सेंटर है, रिवॉर्ड सेंटर को सुई पार्ट ऑफ ब्रेन युस तुम अख सो प्लेजर छु दिवान, युस तुम अख सो मज़ छु दिवान डेली लाइफ मज। अगर तुम कहाँ खन छु खान, फूड छु अपनी पसंदीदा खाना खा रहे, आपको मज़ा आता है। अगर बच्चा स्पोर्ट्स खेलता है, कोई एडवेंचरस स्पोर्ट्स हो या कोई भी स्पोर्ट्स, को मज़ा आता है, सही बात। एक डोपामिन रश मिलता है जी। लेकिन बदकिस्मती से क्या होता है कि ये जो ड्रग्स हैं, और ड्रग्स में भी ये मैं कहूँ ये साइको एक्टिव ड्रग्स, साइको एक्टिव गई जो आपके जहन पे, ब्रेन पे असर करते हैं। ये ड्रग्स आपके इस प्लेजर सर्किट को, रिवॉर्ड सर्किट को ऐसे हिट करते हैं कि वहाँ पे बहुत ज़्यादा डोपामिन रश होता है, और जब ये बार बार लेता है तो इसको एक प्लेजर मिलता है, इंटेंस प्लेजर मिलता है। पत क्या गसान कि
أمِس چھُنہٕ سُہ سپورٹس ایکٹیوٹی اگر ییٚمہِ سۭتۍ أمِس نارملی مزٕ اوس مِلان یا کھٮ۪نہٕ سۭتۍ اوس مزٕ مِلان سُہ مزا چھُنہٕ أمِس مِلان کینٛہہ. سو موسٹ آف د ٹایم أمِس چھُ باسان کہِ نہ بہٕ کرٕ ہا یِہوے. سو لِٹرلی چھُ أمۍ سُنٛد یہِ رِواڈ سینٹر برین گژھان ہاے جیک. تَتھ منٛز چھُ بیٛاکھ اکھ پارٹ آف برین تَتھ وَنان پرِفرنٹل کارٹیکس. یہِ تہِ چھُ گژھان ہاے جیک. پرِفرنٹل کارٹیکس گوٚو بٔتھِم برینُک بٔتھِم حصہٕ. تَتھ منٛز کیٛاہ چھُ گژھان کہِ یہ پرِفرنٹل کارٹیکس تُہُنٛد ججمنٹ ڈیسیجن یُس تُہۍ کران چھِو نارملی انسان سُہ ججمنٹ یا ڈیسیجن آسان چھُ پاور انسان سُہ چھُ یِہوے کنٹرول کران. وۄنۍ یہِ تہِ چھُ گژھان ہٹ اتھ منٛز. سو اس کو وہ ججمنٹ نہیں رہتا, ڈیسیجن پاور نہیں رہتا جو ابھی آف لائن ابھی آپ آف ریکارڈ کہہ رہے تھے کہ کچھ کیسز آپ نے دیکھا جہاں پہ بہت زیادہ وہ وائلنٹ ہو جاتے ہیں. ایکچولی وہ اس کی وجہ سے ہوتا ہے. سُہ چھُ بیمار اصلی, وہ کرمنل نہیں ہے. اچھا آپ کے اچھی چیزوں میں وقت لگتا ہے, خوبصورتی نکھارنے میں وقت لگتا ہے, بیوٹیفل ڈیزائنز ٹیک ٹائم, لیکن KYC اپڈیٹ منٹوں میں. KYC اپڈیٹ اب آپ گھر بیٹھے بیٹھے بھی کر سکتے ہیں. رجسٹرڈ ای میل, رجسٹرڈ موبائل نمبر, آن لائن بینکنگ سے, آدھار, OTP بیسڈ KYC سے یا پھر ویڈیو KYC سے. یہاں تک کہ اکاؤنٹ بھی گھر بیٹھے بیٹھے کھولا جا سکتا ہے. RBI کہتا ہے, انہیں سے سنیے, جانکار بنے چوکنے رہیں. پاپا یہاں سے اپنا پلاٹ شروع ہوتا ہے. میں آپ کو لے آؤٹ دکھاتا ہوں. یہ آپ کا روم اور یہ ساتھ میں بالکنی اور اس مٹی پہ گھر. پاپا صاحب بیٹا, گھر زندگی میں ایک ہی بار بنتا ہے. بھروسہ رکھیے گھر مضبوط ہی بنے گا. ایک ہے موقع, اس میں سب لگاؤں گا. اپنے ارادوں سے مضبوط ایک گھر بناؤں گا. بھجوانا صرف الٹرا ٹیک ہی. الٹرا ٹیک ہی کیوں؟ آپ ہی نے تو کہا تھا کہ گھر زندگی میں صرف ایک ہی بار بنتا ہے. گھر ایک موقع ایک, اس لیے سیمنٹ بھی دیش کا نمبر 1. الٹرا ٹیک, انڈیاز نمبر 1 سیمنٹ. کا مقصد ہے وہ بیمار ہے, کرمنل نہیں ہے. بالکل یہی بات لے کے ہم آگے جائیں گے ڈاکٹر مسعود صاحب کے پاس. ڈاکٹر مسعود صاحب یہ بتائیے, آپ چونکہ بحیثیت ایک جو سائیکالوجی آپ دیکھتے ہیں, نفسیات جو ہے وہ آپ دیکھتے ہیں, آپ یہ بتائیے کہ اس میں ارلی آئیڈینٹیفیکیشن کس طرح سے ہو سکتی ہے, کس طرح سے اس کی وارننگ سائنس ہوتے ہیں, کس طرح سے پتہ چل سکتا ہے جو ابھی کہا ڈاکٹر صاحب نے ایک بیماری ہے یہ, تو کس طرح سے پتہ چل سکتا ہے؟ بالکل, اور ارلی آئیڈینٹیفیکیشن بہت امپورٹنٹ ہے. ارلی آئیڈینٹیفیکیشن کا مطلب ہے کہ ہمیں پہلے ہی پتہ لگنا چاہیے کہ شاید ہمارا بچہ یا جو بھی فرد ہے وہ ہاتھ سے جا رہا ہے اور ایڈکشن کی طرف جا رہا ہے. اور جتنا جلدی ہم اس پہ ایکٹ کریں گے اتنا نقصان کم ہوتا ہے اور اتنا جلدی ہی ٹریٹمنٹ ہم سٹارٹ کر سکتے ہیں, اور اس کے بعد پروگنوسس بھی اچھا ہوتا ہے کہ وہ بندہ جلدی ٹھیک بھی ہو جاتا ہے. تو اگر ہم دیکھیں گے ارلی وارننگ سائن میں, خاص کر کیونکہ ایڈولسنٹ ہی اس میں آ جاتے ہیں, تو 2 طریقے کے ہم دیکھ سکتے ہیں. ایک ہے باڈیلی, جو اس کے جسم سے ریلیٹڈ ہوگا, جیسے اس میں بار بار بچہ بول سکتا ہے مجھے سر درد ہے, میں اسکول نہیں جانا چاہتا ہوں, مجھے آج موڈ ٹھیک نہیں ہے, مطلب سر درد بتائے گا. اس کو آنکھیں لال ہو سکتی ہے, کبھی بہتی ناک ہوتی ہے. نفسیتی بیمار ہند آغاز ام سات آسان کن یہ ایڈکشنس مز مبتلا تھوڑا سا یہ انسان گۄڈنِکہِ پھِرِ سبسٹنس کر پتہ 2-3 پھر یہ لاگ کرن یم سمٹمز لگان ین. سو ہو سکتا ہے کہ ون سہ گومت ایڈکشنس مز کمپلیٹ کہین, یتھ اس ونان سوشل, مثال سوشل ڈرنکنگ, پرسن از ناٹ وہ الکوہل ایڈکٹ نہیں ہے, مگر سو اخ ڈرنکنگ ہند سو اخ سوشل ڈرنکنگ مز زیادہ گژھِ وومٹنگ گژھِ سٹارٹ, باقی یم سائنز تمیک. تو ایسے ہی باقی سبسٹنسز کے مور اور لیس یم تہ سبسٹنس تمن مز باڈیلی سائنز یوان. جی جی کر بہ اتس ایڈ کہ کیا سپیسفک چیز آسان یم اس وچھو اکس سبسٹنس یوزر یس بچہ یس ڈپینڈنٹ آس گومت یا ایڈکشنس مز آز کل یمیک وبا پھلیمت سہ آسو تہ بوزمت سہ انجیکشن کرن. سو ہمیشہ گژھِ اکس پیرنٹس گژھِ بڑ یہ نا روزن کائنڈ آف واریاہ چوکن کہ وہ اپنے بچے کے بازو دیکھے, چیک کرے, فزیکلی اس کا دیکھے کہیں انجیکشن مارکس تو نہیں,
मगर वुछान मा छ कहीं डॉक्टर वो साहब इसलिए है ना, हाँ तो वो अलमिया इसलिए है, नहीं parents देखते, के हाँ हवाले सॉरी से। टू कट, वो इसलिए नहीं देखते क्योंकि अवेयरनेस नहीं है लोगों में अभी, उतनी अवेयरनेस नहीं है कि क्या साइन, जैसे आपने इसीलिए तो आपने ये टॉपिक उठाया कि साइंस एंड सिम्टम्स क्या है, क्योंकि पता है लोग पेरेंट्स को कि एडिक्शन आजकल बच्चन में, लेकिन उनको ये नहीं पता कि कैसे पिक करें। जन अख बच्चे युस नॉर्मली दस्तरखानस मज बत खेवान मालिस माज सह वन इन सत बत खेवान सह अलग खेवान सह कमरस मज आसान मोस्ट सिक्रेटिव बिहेवियर यथ वनान वॉशरूमस मज ज्यादा रुस या अगर इंसुलिन सिरिंज मिले गरकन बैगस मज या कमरस मज या इत कई डॉक्टर वो अछ अगर यम सुरख आसन या बड़ इंपॉर्टेंट स्कूल पे इन शिकायत कि यह सा बड़ असल बच्चे एकेडमिकली असल तो मगर एकदम मतलब 6 रेतन मज या वरियस मज गो अमिस बिल्कुल यह गो अम सुन एकेडमिक परफॉर्मेंस गई डिक्लाइन, स्कूल बंक कर एब्सेंटीज यम या पोस मंगान ज्यादा गर चीज चोरी गसान गर या जो आपके गैजेट्स हैं ये फोन्स मोबाइल उसको आप देते हो वो दूसरे दिन कहीं होता ही नहीं, या आप दुकानदार या कोई रिश्तेदार आपको बोलेगा इसने आपके बेटे ने मुझसे कुछ 10,000 लिए 5,000 लिए उधार लिए, तो ये जब आपको बार बार मिले ये चीजें तो यू शुड एज ए पेरेंट यू शुड गेट अलार्म, यम रेड फ्लैग साइंस यम अकिस पेरेंटस हर कंस पेरेंटस इनफैक्ट गछ यमन चीजन मुतलिक नॉलेज आसिन कि अगर यम चीज बच्चस मज लबन यिवान तो he or parent should think कि मे बच्चस मज एडिक्शन प्रॉब्लम बे इनफैक्ट पता रिएक्ट कत कर तथ मुतलिक त करो डॉक्टर यासीर साहब कत हेथ गस बह नाजरीन निश बह यस वन यम जन सन माल माज वनकस वनकस इत डॉक्टर साहबन बिल्कुल फरमो पूर नजर थवन पन्निस बच्चस पे युंद फरमावन आज हसा जायन इत वुचान यम पेशेंट इंजेक्शन हूँ इस्तेमाल कर यपर ब्या मसल पे गो एडिक्शन योर थी वारियान जायन आई ये मतलब तहकीकस मज आवान हॉस्पिटल मज वुचन कैचन यूथ्स तम कह जवान तम यमन जवान हार्टस रिलेटेड पत प्रॉब्लम्स गई यम साथ इन्वेस्टिगेशन करान रूद गोड ननो वन डॉक्टर साहबस ट्रीटमेंट करा प्रॉपर डायग्नोसिस गो वन पत फाइनली यम साथ वो तहकीक गो पत आव यह वुचन यम ड्रग्स यमन मज इन्वॉल्व पत सुई इंजेक्शन जन डिस्पोवैन वनान सह अक फिर इस्तेमाल नफर करान सान दारित वह यम साथ यम 10 जवान आसन 8 जवान आसन यम तुलन लगाए सुई तथ मज सरीज ब्या कर इस्तेमाल ब्या कर इस्तेमाल तो मुख्तलिफ किस्म जन इन्फेक्शन जन बाकी चीज तम बराह रास्त असर हार्टस पे पेवान। बहरहाल दोम कत यह चीज कि जन डॉक्टर साहबन वनी वोन कि मालिस माज यमन चीजन सन ब्रुक्योस क्या सनान सठा इल्तिमास सठा गुजारिश सनिव सुल गर पन्न बचन पन्न औलादन अगर यह बच्चे अलग कमरस मज कुन जाय दपान बह खेम बत बह खेम दस्तरखानस मज ये डॉक्टर साहबन वनी फरमो अगर अत माज बासान मे मोहब्बत शफकत अमिस औलादस ज्यादा फिलहाल थन यह मोज यह शफकत तो मोहब्बत साइडस फिलहाल दीन साथ अमिस गर किस बचस दपनस ना यह बच यह बच्चे यन अस ब्रोह कुन पानस ब्रोह कन खेवन पानस ब्रोह कन चावन दस्तरखानस पे ये पतमिस प्रोग्रामस मज तोन आदाब तवस कि युथ यमो मुसीबतों निश बचो युथ यह परेशानी यम जन युथ यमन परेशानियन मज मुब्तला सपदो। डॉक्टर साहब चूंकि हमने बात की नाज़रीन के साथ, ये बताइए आप डॉक्टर मसूद साहब अभी जो बात की इन्होंने कहा, एक बात इन्होंने कही कि वो ये चीज़ है कि अर्ली साइंस के हवाले से इन्होंने बात ये भी बताया इन्होंने कि ये एक बीमारी है। वन जन करो काज कत वजूहत पे करो कत कि कम किस्म वजूहत अत मज हेकान कि यह बच्चे वार वार अत कुन गसान। बिल्कुल एडिक्शन बिहेवियर और अमुक पर्टिकुलर कॉज कहें यह यूजुअली गसान कॉम्प्लेक्स इंटरप्ले मतलब डिफरेंट कॉजेज अत तुम यीत्या तुम ज्यादा जमा गसन
تیوتاہ زیادہ چانسز آسان کہ اخ انسان گژھِ ایڈکشنس مز. اور گۄڈنِچ اگر أسۍ کتھ کرو گۄڈنٮ۪تھ گوٚو جینیٹکس یا مٲنتو تُہۍ اگر مول موج مز کانٛہہ پیرنٹسو مز کانٛہہ کران آسہِ سبسٹنس ابیوز بچس چھِ زیادٕ چانسز آسان کہ سُہ تہِ کرِ سبسٹنس ابیوز دۄنوٕیو طریقو کہ بچہ چھُ وٕچھان تہِ گرِ یہ بہیویئر کہ مےٚ چھُ مول تہِ سگریٹ چٮ۪وان بہٕ تہِ ہٮ۪کہٕ سگریٹ چٮ۪تھ. دوٚیِم چیٖز کہ تٔمِس چھُ بَیولوجِکٔلی برین چھُ تٔمِس تِتھَے کانٛہہ فارم گژھان کہ سُہ چھُ جلدی کٔشِش گژھان چھِ تٔمِس اَتھ سبسٹنس ابیوزَس کُن. یِتھَے کٔنۍ چھُ أرلی یِم سٲنۍ ڈیولپمنٹ چھِ آسان مِثال اکھ بَچہِ چھُ مٲلِس ماجہِ برونٛہہ کَنۍ پَلان تَتھ منٛز اگر گڑبڑ گوٚو یعنی أکِس بَچَس چھِ آسان ضوٚرَتھ ییٚلہِ سُہ زٮ۪وان چھُ تٔمِس چھِ آسان مٲلۍ سٕنٛز تہِ ضوٚرَتھ ماجہِ ہٕنٛز تہِ ضوٚرَتھ اور اگر تَتھ منٛز گڑبڑ گٔے مٲلِس ماجہِ منٛز اوس نہٕ ٹھیٖک تعلقات کِہیٖنۍ یا گَرِ منٛز آسہِ واریاہ لڑایہِ آسہٕ یا ڈِوورٕس گوٚو یا مول اوس لایان موج ٲس واتان کِہیٖنۍ بَچَس یا اِموشنٔلی ٲسۍ نہٕ أسۍ پِرٛژھان أمِس بَچَس کِہیٖنۍ کہ ژٕ کیُتھ چھُکھ وغیرہ وغیرہ یہِ أسۍ اِموشنٔلی پیار کَران چھِ نالہٕ مٔتۍ تھاوان چھِ یِم چیٖز چھِ اثر کَران أکِس بَچَس چھُ أمۍ سٕنٛدۍ دٮ۪ماغ چھُ تِم تِتھ کٔنۍ بَناوان کہ سُہ چھُ ہٮ۪کان پَتہٕ سُہ ایڈِکشَنَس منٛز جلدی گٔژھِتھ. سِمِلَرلی پَتہٕ ییٚلہِ أسۍ برونٛہہ پَکو سکوٗلَس منٛز اگر أمِس اِتھۍ نفر میلے یِم ایڈِکشَنَس منٛزٕے چھُ اَسہِ چھِ پَیی صحبتُک چھُ واریاہ بوٚڑ اکھ اثر آسان پَتہٕ اگر سُہ غلط صحبتَس منٛز لوٚگ تہٕ بالکل ایگزیکٹلی. ڈاکٹر یاسر صاحب آپ اس میں کچھ ایڈ کرنا چاہیں گے؟ پیئر صحبتَس پٮ۪ٹھ وَنو بہٕ یہِ صحبت چھِ أسۍ یِتھَے کٔٹھۍ وَنان صحبتَس آسان مگر یہ سائنٹیفکلی تہِ وٕچھنہٕ آمُت کہ پیئر جو پیئر کا ہے نا اس کا بہت افیکٹ ہوتا ہے بچے کے ڈیسیجن میکنگ. انفیکٹ اکھ سٹڈی تہِ ٲس گٔمٕژ اتھ پٮ۪ٹھ چھُ وٕچھنہٕ آمُت کہ اگر کانٛہہ یِمو کٔر سٹڈی کہ سِمولیشن چھِ نا کار سِمولیشن آسان ٹاسک دِتُکھ تٔمِس بَچَس بہٕ گٲڑۍ چلاو سِمولیشنَس پٮ۪ٹھ تٔمِس تھٲیِکھ زٕ سُچویشن أکِس سُچویشن منٛز تھٲیِکھ تٔمِس فرٛٮ۪نٛڈٕس أنٛدۍ پٔکۍ تَتھ منٛز وٕچھُکھ کہ اکھ سُچویشن تھٲوٕس فرٛٮ۪نٛڈٕس بیٛاکھ تھٲوہس وداوُٹ فرٛٮ۪نٛڈٕس پَتہٕ یِمو کَمپیر ییٚلہِ کوٚر دۄشوَے ٹاسکٕس یہِ وٕچھُکھ کہ یَتھ منٛز أمِس یِم فرٛٮ۪نٛڈٕس ٲسۍ أنٛدۍ پٔکۍ اَتھ منٛز نی أمۍ زیادٕ رِسکٕس ڈیوٗرِنٛگ کار ڈیوٗرِنٛگ ڈرٛایوِنٛگ اینڈ وین ہی واز alone he drove it very kind of cautiously. So یہ چھُ مطلب اَتھ منٛز وٕچھناو کہ اراؤنڈ یِمو کوٚر quantify تہِ اراؤنڈ 40 to 50% influence چھُ گژھان یہِ أمِس کہِ about his this decisions due to peers. تو کیا کرنا چاہیے اس میں مختصراً آپ یہ اس میں بتائیں کیونکہ ہمارا ٹاپک دوسرا ہے دوسرے پہ بات کرنا چاہیے کیونکہ آپ نے ابھی بات کی کہ ییٚمہِ ساتہٕ ہسا یہ بچہ أسۍ ترٛاوان چھِنۍ ییٚمہِ ساتہٕ أمِس پَنٕنۍ دوس آسان یِم چیٖز چھُنہٕ تَمہِ ساتہٕ کیئر کران. میں آپ کو یہ بات بتاؤں گا ابھی آج جب انسان ڈرائیو کرتا ہے سڑک پہ چلتا ہے وہیں اگر گاڑی مز بہتن چھِ اچھا ایسے یوتھس چلتے ہیں اچھا ان کی بائکس جو ہوتی ہیں جو وہ سوار ہوتے ہیں اس پہ پھر وہ زگ زیگ وغیرہ بالکل تو انسان کا کیا آپ مجھے ذرا بتائیے پھر آپ ناظرین پہ بھی ہم آ جائیں گے تھوڑا سا آپ سے ہم چاہیں گے. نہیں یہاں پہ جیسے آپ نے اسٹارٹنگ میں ہی کہا کہ پیرنٹس ہُنٛد چھُ بڑا امپورٹنٹ رول کہ پیرنٹس کو انوالو ہونا ہے جیسے ڈاکٹر صاحب نے بھی کہا کہ پیرنٹ چھُ سُہ چھُ ماے تہٕ محبت تھاوُن مگر بیلنس کرُن سورُے کینٛہہ مطلب اتھ چھِ وَنان سُہ ایتھارٹیٹِو پیرنٹنگ چھِ أسۍ وَنان پننہِ ٹرمنالجی منٛز کہ اتھ منٛز چھُو تۄہہِ أمِس پیار تہِ دیُن ماے محبت تہِ دیُن مگر أمِس بَچَس چھُ یہِ تہِ وَنُن لۄکچار پٮ۪ٹھ مطلب أمِس گژھِ یہِ تہِ یہِ نا پتہ روزٕنۍ کہ مےٚ حظ چھِ یِم روٗلٕز اینڈ ایکسپیکٹیشنز مےٚ گرس منٛز تیٚلے ہٮ۪کہٕ بہٕ أمِس یِہُنٛد پیار یہِ محبت مِلے گا اِن کو اور وہ بِلانگِنٛگنٮ۪س ہونی چاہیے سُہ بانڈ گژھِ آسُن بَچَس تہٕ ماجہِ مٲلِس ماجہِ بانڈ یُس ییٚمِس بَچَس بانڈ آسہِ نا سٹرانگ بانڈ آسہِ اِموشنل بانڈ کومنِکیشن آسہِ ٹرسٹ آسہِ مٲلِس ماجہِ سُہ بَچہِ چھُ واریاہ دیر از لیس چانس کہ سُہ بَچہِ گژھِ. ڈاکٹر مسعود صاحب جس طرح سے ابھی انہوں نے کہا کہ اس میں جو ہے کچھ بائنڈنگس رکھنی ہے چونکہ ہمارے پاس آپ کے پاس ہیلپ لائن بھی ہے اس پہ بھی ہم بات کریں گے تو یہ جو ابھی آپ نے بات کی کہ جو بائنڈنگ کس طرح کی بائنڈنگ اس کو ہونی چاہیے اور کیا ہونا چاہیے. بالکل یہ مطلب یِتھ کٔنۍ مٲنِو تُہۍ اکھ سایڈ چھُ یتھ جایہِ اکھ مول موج چھُ بالکل سٹرکٹ بنان بَچَس دی نہٕ نٮ۪بر نیرنہٕ کِہیٖنۍ تٔمِس دی نہٕ پننٮ۪ن یِم أمِس دوس یار چھِ تِمن سۭتۍ گژھنہٕ کِہیٖنۍ یا تٔمۍ سُنٛد سُہ ڈیسیجن مانہِ نہٕ کِہیٖنۍ یہِ گوٚو بالکل سٹرکٹ پیرنٹنگ. بیٛاکھ اکھ اَنٛد چھُ یتھ منٛز سُہ بالکل مانان چھُ ہر اکھ کتھ بَچہِ وَنہِ مےٚ گژھِ موبایل تہٕ دِتُس موبایل بَچہِ وَنہِ بہٕ وٕچھٕ ٹی وی تہٕ دِتُس ٹی وی وٕچھنہٕ
نش یم دونوے ایکسٹریمز چھن ٹھیک کہین اخ بیلنس اپروچ یتھ مز کی چیز اس وچھو بچہ سن خاطر کیا ٹھیک اور کیا چھن ٹھیک تات بیسس پہ کرو ڈیسائڈ کہ کی چیز مانو کی چیز مانو بیش بیاکھ چیز یہ امپارٹنٹ یل اس فار ایگزامپل اخ ڈیسیجن کران کہ مے چھن یہ چیز بچس دین کی سچ ونوس یہ کہ بہ کیا سینس یہ جیسے آپ نے کہا بالکل آپ نے صحیح فرمایا ڈاکٹر مسعود صاحب کہ اس کو ریزن بھی بتانا ہے کہ ہم اگر آپ کو یہ اس کو کنوینئنس کرنا ہے اس کو آماد کروں بالکل. تو ڈاکٹر صاحب یہ بتائیے کہ اس سے پہلے کہ ہم اس پہ اور بات کریں گے کہ جو اب اگر اس طرح کے کوئی پیشنٹس ہیں مطلب کانچ تیت پیشنٹ کنسے بچس مزی پرابلم کنسے بدل کا پرابلم اب وہ ڈائریکٹلی آپ کے پاس نہیں آ پائیں گے تو جو ڈپارٹمنٹ کی طرف سے جس طرح کی وہ ہیلپ لائن جو ہے ہم چاہیں گے آپ کی ہی زبان سے ہم سنیں کہ تم سی کم قسم مدد ہیک ملت یت کت اس کت کر کہ یہ بیسکلی یت کت مسعود صاحب ارلی آئیڈینٹیفکیشن بڑا امپارٹنٹ اگر اس جلدی آئیڈینٹیفائی کرو اس لگہ گۄڈنیتھٕے پتہ کہ بچس چھ پرابلم ٹھیک ہے ات من ہچکچاہٹ یوان پیرنٹسن کہ بہ کتہ گژھ وۄنۍ کٲنٛسہِ ڈاکٹر صٲبس نش یا سُہ سٹگما اکھ چھُ اتھ اٹیچڈ تو یم سُہ شیم یتھ ونان سُہ انسان شرم گژھان کہ وۄنۍ کتہِ گژھِ سو اسہِ چھِ اتھ خٲطرٕ ہیلپ لائن نمبر اکھ یُس ٹیلیمانس ہیلپ لائن تتھ چھُ 14416 چھُ تمیُک نمبر سو تتہِ چھِ أسۍ کاونسلٲرٕز 24/7 کاونسلٲرٕز یم یتھس بچس کاونسلنگ تہِ ہیٚکن کٔرِتھ ارلی بہٕ چھُس ونان اگر گۄڈنیتھٕے آسہِ ارلی آئیڈینٹیفائی کاونسلنگ تہِ ہیٚکنس کٔرِتھ پیرنٹن تہِ ہیٚکن کاونسلنگ کٔرِتھ کہ کِتھ کٔنۍ چھُ أمِس سۭتۍ اپروچ کرُن کیٛاہ پزوٕ تۄہہِ کرُن کیٛازِ کہِ امہِ ساتہٕ آسہِ جسٹ کاونسلنگٕچ ضروٗرت یتھ أسۍ ونان سایکو تھراپی انٹروینشن مگر وۄنۍ اتتھس ہیٚکن یہِ تہِ کہ اگر وۄنۍ کانٛہہ پیشنٹ چھُ ییٚمِس ٹریٹمنٹ ضروٗرت چھِ ییٚمِس باسان کہ نہ حظ یہِ ہیٚکہِ نہٕ نہ یہِ چھُ واریاہ ایکسٹریٖم گوٚمُت تہٕ اتھ منٛز تہِ چھِ یِتھ کٔنۍ مےٚ ووٚن کہ یہِ سٹگما چھُ یِم چھِنہٕ یِوان برونٛٹھ کُن کینٛہہ سو یم ہیٚکن اتھ لاینہِ پٮ۪ٹھ کال کٔرِتھ تہٕ تِم ہیٚکنکھ کینٛہہ گایڈنس دِتھ کہ کتہِ کتہِ چھِ ٹریٹمنٹ سینٹرز أنٛدۍ پٔکۍ نا مطلب ییٚمِس نیرسٹ ٹریٹمنٹ سینٹر وہاں پہ وہ انفارمیشن مل سکتی. بالکل آپ کی بات ہم ناظرین کو بتانا چاہیں گے. ناظرین محترم جس طرح سے بھی ڈاکٹر صاحب نے فرمایا ڈاکٹر یاسر صاحب نے کہ جو ٹول فری نمبر ہے جس پہ آپ اس سلسلے میں کسی بھی قسم کی جانکاری جو ہے اگر ارلی آپ کو لگتا ہے کہ تہندس بچس کا پرابلم ام قسم کا سمٹم تنہا یژھان روزن مطلب پنن بچن مجھ روزان باتھ رومس مجھ زیادہ ٹائم دِوان یِتھ کٔنۍ یِمو فرمو حظ تو اگر تمہ قسمچ کانٛہہ کنسلٹیشن آسہِ ضروٗرت تو یُس زن ٹول فری نمبر وننہٕ آو 1800891416 تُہۍ ہیٚکِو سکرالس منٛز تہِ وٕچھِتھ بالکل نمبر چھُ یہِ موجوٗد تتھ منٛز بیٚیہِ اکہِ پھِرِ ونو أسۍ نمبر 1800891416 بیٚیہِ چھِ انونمٹی روزان کٲنٛسہِ ہٕنٛز آیڈنٹی گژھِ نہٕ رِویل اتہِ سُہ فٲیدٕ چھُ اتھ. جی ڈاکٹر مسعود صٲب اَسہِ ؤنۍتو اکھ کتھ بیٛاکھ اکھ مرحلہٕ چھُ حظ سُہ گوٚو یہِ چیٖز کہِ ییٚمہِ ساتہٕ یہِ بچہِ گۄڈٕ آسان چھُ حظ پتہٕ چھِ أمِس گۄڈٕ چھُ یہِ أکِس ایجہِ منٛز آسان پتہٕ گٔے أمِس ایڈولسن ایج پتہٕ گٔے أمِس یِم کٔژ مرحلہٕ یِوان حظ تھوڑا سا کٔرۍتو اتھ وضاحت حظ. بالکل اکھ گوٚو بالکل تُہۍ مٲنِو یُس اتھ چھُ ڈِفرنٹ باے برتھ یُتھُے یِمو گۄڈنیتھٕے بچہِ زاو حظ گٔے أمِس بچہِ سٕنٛز ایج بالکل پری سکوٗل گۄڈنیتھ گٔے برتھ ٹُو یُس پری سکوٗلِنگ چھِ آسان توٚتام ڈسٹنکشن ہیٚکو أسۍ کُنہِ واریاہو طریٖقو کٔرِتھ واریاہو سایکالجسٹو چھِ ڈفرنٹ ڈسٹنکشن دِژمٕژ مگر یِتھ کٔنۍ اگر بوٚڑٕے أسۍ وَنو سُہ گوٚو ییٚلہِ بچہِ زاو تتہِ پٮ۪ٹھٕ ییٚلہِ سُہ سکوٗل پری سکوٗل گژھِ یتھ أسۍ ونان چھِ کرچ گژھِ یا بیٚیہِ کُنہِ جایہِ تتھ جایہِ یہِ تراونہٕ اور تمہِ پتہٕ گوٚو کرچ پٮ۪ٹھٕ گژھِ تٔمِس ارلی سکوٗلِنگ یہِ گوٚو بیٛاکھ پتہٕ چھُ یِوان ایڈولسنس پیٖریڈ یتھ منٛز تٔمِس مڈل سکوٗلِنگ گژھان چھُ اور یہِ 12تھس تام روزان چھِ تمہِ پتہٕ چھُ گژھان أمِس ارلی ایڈلٹہُڈ سٹارٹ اور تمہِ پتہٕ چھُ گژھان أمِس ایڈلٹہُڈ امہِ پتہٕ یِم باقی یِم مرحلہٕ سٹارٹ. ناظرین محترم اب یہ جو آپ فیزز کی بات کریں وۄنۍ اتتھس کیا سگنفکینٹ چھُ یُس یہِ اڈولسنٹ فیز چھُ آسان یِہوے چھُ بڑٕ ونریبل آسان ٹُورڈز ایڈکشن کیازِ یہِ چھُ اڈولسنس منٛز چھُ أمِس سۄ اٹانمی میلان یہِ چھُ نیبر نیران یہِ چھُ کالیج گژھان أمِس چھُنہٕ سُہ روک تھروک سُہ نظر گُزر چھنہٕ روزان کینٛہہ مگر أمِس چھُ پنُن پان باسان اڈلٹ گٔے أمِس چھُ باسان بہٕ ہیٚکہٕ کانٛہہ ڈِسیجن نِتھ. اگین اتتھس ونہٕ بہٕ کہِ اگر ساینٹفکلی وٕچھو أسۍ
वन ति छुन अमि सुंद ब्रेन आसान डेवलप गोमुत के पर्टिकुलरली अगर बे कर ब कथ प्रीफ्रंटल कॉर्टेक्स सु छु सारी खोत लेट गसान डेवलप सु गसान अराउंड वन छु वनान न्यू रिसर्च सेज कि अराउंड 30 ईयर ऑफ 25 to 30 इयर्स ताई छु आसान गसान सु मेच्योर सुई ब्रेन इत कर मे ओन पार्ट ऑफ ब्रेन छु तुहुन जजमेंट डिसीजन मेकिंग कंट्रोल करान यित कय तो गणित वोन कि यिम छ देयर राइड बाइक्स मतलब वारिया डर जाता है इंसान सड़क पे जब हम देखते हैं। तो ये आप अपनी जगह सोचते हैं इनको ये अकल नहीं है कि खुदा ना खासा तो मालन माजन बेत वात वस्त तिमन मालन माजन सोचुन कि ये मल मज जिनको अब घर में जो उनके औलाद है जो बच्चे निकलते हैं पाच तिम दोले बाइक कड़ा बाकी चीज पाच तिम इत तिमन छुन पन्ने अमुक परवाह का यित कय तय पता है कि युजन बच्च अख चूंकि बह ओसुस यसान इशारा यथ कथ कुन दिन जी युजन बच्च अख यम साथ बच्चे सज परवरिश करो तो अत बच्चे सज परवरिश दौरान गोडनेथी अस यह बच्चे बादशाह बनावन पान बनवोस नौकर यह वन बच्चगी मज ति करो लकुट ये एडोलसन एज गई यह बनावन वन नौकर अस यानी इसको यहां से कमांड अब देनी है कि आपको क्या करना है अम पत गो यह जवान में बराबर ये तथ लफ्जन मज वन अमिस गो फेरन बराबर मल सुन फेरन हसा गोस बराबर तथ मज वजीर बनावन मुशीर इसे मसलहत लेनी है। इसी तरह से जब ये इसके बाद एल्डरली फिर वो खुद बादशाह बन जाता है। जिस तरह से हमने एक हम मुख्तसरन हम चाहेंगे आपकी लास्ट पे एक रिएक्शन हम प्रोग्राम को क्लोज करना चाहते हैं डॉक्टर यासिर साहब। अब बात हम बेसिकली जो ट्रीटमेंट पे बात करनी थी तो नहीं हो पाई लेकिन मैं एक इन्फॉर्मेशन देना चाहूँगा क्योंकि वारियान छन पता कि अत ट्रीटमेंट अवेलेबल वारियान छन पता कि यह इलनेस तुमन पता तुमन बासान पन्नी जाए कि मे कर गलती बस बह हेक वन नीरथी अम सो गिल्ट तुमन तवे वुचु तुम सुसाइड्स अगर तुम वुचु यमन मज तु सुसाइड्स आसान वारिया कॉमन तुम सुसाइडल इंटेंशंस सो थॉट्स या सीवियर डिप्रेशनस मज गसान सो अथस यमन पज ना उम्मीद गसन क्या गवर्नमेंट ऑफ इंडिया इनफैक्ट यथस वनो बह कि यूटी इज द ओनली स्टेट या यूटी वन बह थ्रू आउट इंडिया ये हाइस्ट नंबर ऑफ ATF एडिक्शन ट्रीटमेंट फैसिलिटी हर कुन डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल्स में एंड द क्रेडिट गोज टू गवर्नमेंट ऑफ इंडिया फॉर प्रोवाइडिंग सच सेंटर एंड फ्री ऑफ कॉस्ट तक दवा त मेडिकेशन तो फ्री ऑफ बे एविडेंस बेस्ड ट्रीटमेंट दवा तम एविडेंस बेस यमिक रोल वुचन आमुत कि मतलब तम सह तोड़ रोजान बिल्कुल हेकन तो वहाँ से उनको मिल सकती है और वहाँ पे काउंसलर्स होते हैं डॉक्टर्स होते हैं जो इनको प्रॉपरली एक पेशेंट की नज़र से देखते हैं ना कि क्रिमिनल की नज़र से। वो इसीलिए बेसिकली जो हम सोसाइटी एज इनको थोड़ा डिस्क्रिमिनेट करते हैं तो उसकी वजह से हमने करना है उसकी वजह से आगे नहीं आते ट्रीटमेंट के लिए। सो उससे हमें परहेज करना है। डॉक्टर यासिर हसन आतिर साहब, आपने अपना कीमती वक्त दूरदर्शन केंद्र श्रीनगर को दे दिया, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। डॉक्टर मसूद मकबूल साहब, आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया, आपने अपना कीमती वक्त दूरदर्शन न्यूज़ श्रीनगर को दे दिया। नाज़रीन मोहतरम, तो उनसे सठा शुक्रिया अड़ गंट पे वुचू तुम सठा कथ आई ये वन आखिरस पे करो बे गुजारिश कि यह टोल फ्री नंबर वनो बे फिर 1800891441 अगर कह प्रॉब्लम पे करो रब्त कायम तो अम कस्मुक मसल तथ मुतलिक करो जानकारी हासिल। अगले शुमारे में फिर आपसे मुलाकात होगी, जब तक के लिए अल्लाह हाफिज़ नासिर।